बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 17 दिसंबर 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सहराए नफूद के लिए डार्क स्काई का एजाज़ फल्कियाती सियाहत के फ़रोग़ की जानब एक अहम कदम। सऊदी अरब के इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी का कहना है कि सहराए नफूद को डार्क स्काई साइट्स में शामिल कर लिया गया। ये कामयाबी रोशनी की आलूदगी से माहौल को बचाने के अज़म को जाहिर करती है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक दुनिया भर में 250 से ज़्यादा ऐसे मकामात हैं जो रोशनी की आलूदगी से महफूज हैं, जिन्हें डार्क स्काई इंटरनेशनल में रजिस्टर किया गया है, जिनमें अब सहराए नफूद भी शामिल है। अजीम सहराए नफूद हायर अलजौफ शाहरा पर मशरकी रिजर्व में है, जिसका रकबा 13,416 मुरबा किलोमीटर है। इसी वजह से इस अजीम सहरा का आसमान रात की तारीकी में सबसे बड़े स्याह आसमान के तौर पर माना जाता है। यह सहरा सऊदी अरब में रोशनी की आलूदगी से सबसे ज़्यादा हद तक महफूज है। सहरा को आलमी सतह पर डार्क स्काई की लिस्ट में शामिल करने से पहले इसके बारे में वसी ग्राउंड रिसर्च की गई है। यादगार सफ़र का तजर्बा लग्जरी जो ट्रेन डेजर्ट ड्रीम है उसके लिए बुकिंग का आगाज़ हो गया। रियाद से शुरू होने वाली लग्जरी ट्रेन सर्विस डेजर्ट ड्रीम का आगाज़ आइंदा साल से हो रहा है। मुसाफिरों के लिए बुकिंग की ओपन कर दी गई है, जबकि ट्रेन का टूर 2 दिन और 1 रात पर मुश्तमिल होगा। औकात के मुताबिक ट्रेन की इंजीनियर और इंटीरियर डिज़ाइनर जो है अलीन समर्द, उनका कहना है कि डेजर्ट ड्रीम जो है ट्रेन में 14 बोगियाँ और 33 लग्जरी केबिन हैं। एक ट्रिप में मुसाफिरों की गुंजाइश जो है वो 66 है। और इसके अलावा अलेन ने बताया कि डेजर्ट ड्रीम में सफ़र के लिए बुकिंग ओपन कर दी गई है। टूर की बुकिंग फ़ीस जो है 2500 रियाल फ़ी सूट के हिसाब से की जा रही है, जो काबिल वापसी होगी। ट्रेन इंतज़ामिया की जानब से मुसाफिरों को सफ़र के 5 ऑप्शन दिए जा रहे हैं कि वो अपनी मर्ज़ी से उनका इंतखाब कर सकेंगे। पहला ऑप्शन शुमाली रेत का है, जिसका सफ़र रियाद से होगा जो है शुरू होगा, जिसका आगाज़ दरिया के तारीखी शहर की दरियाफ्त की जाएगी। वहाँ से ट्रेन की दूसरी मंजिल अलजौफ रीजन के करीब का स्टेशन होगा, जहाँ मुसाफिरों को किला मारद और जब्बा की चट्टानें दिखाई जाएंगी। उसके बाद रियाद में वापसी होगी। दूसरा ऑप्शन हमसात जबहे है, जिसमें मुसाफिरों के 2 दिन और 1 रात के सफ़र का आगाज़ रियाद से जब्बा तक होगा। मुसाफिर जज़ीरा नुमा अरब की कदीम तहजीब और सकाफ़त का मुशाहिदा करेंगे। इस दौरान रात को सहराई खैमों में उनका क़याम होगा, जिससे वो सहरा में शब बसरी के तजर्बे से भी लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। तीसरा ऑप्शन आसार अल उला का है, जो अक्टूबर से मई तक होगा। इस सफ़र का आगाज़ भी रियाद से होगा। उसके बाद अलजौफ से होती हुई ये ट्रेन सहराई रेल जब्बा पहुँचेगी, जहाँ मुसाफिरों को सहरा में ग़ुरूब आफ्ताब के खूबसूरत मनाजर से लुत्फ़अंदोज़ होने का मौका मिलेगा। जब्बा से ट्रैक अल उला जाएगा, जहाँ लग्जरी होटल में क़याम करवाया जाएगा। चौथा ऑप्शन रमज़ान नाइट्स का है। यह रमज़ान मुबारक में ट्रेन का सफ़र होगा, जिसमें कसीम के करीब ट्रेन का स्टॉप होगा। मुसाफिरों को एक सहरी और इफ्तारी की सहूलत भी फ्राहम की जाएगी। पाँचवा इंतखाब सराब अल सैफ है, जो 2 दिन और 1 रात पर मुश्तमिल टूर है। ये ऑप्शन भी जून से सितंबर तक होगा और सफ़र का आगाज़ जो है वो भी जो है वहाँ से शुरू होकर रियाद पर ख़त्म होगा। याद रहे कि इटली की कंपनी अर्सेनाली जो है उसके ताउन से बनाई जाने वाली लग्जरी ट्रेन को डेजर्ट ड्रीम का नाम दिया गया है। इसमें सऊदी अरब की सकाफत को उजागर किया गया है। लग्जरी ट्रेन में सऊदी अरब के सहराई मनाजर को मुख्तलिफ रंगों के ज़रिए पेश किया जा रहा है। डेजर्ट ड्रीम का टारगेट मुसाफिरों को एक ऐसे यादगार सफ़र का तजर्बा कराना है जो कभी फरामोश ना कर सकेंगे। सऊदी एलीट शेफ़ रियाद में कुकिंग स्टार मुकाबले का आगाज़ हो गया। रियाद में जो है सऊदी एलीट शेफ़ के मुकाबले का आगाज़ हुआ, जिसमें खाने पकाने में इख्तरा और जिद्दत दिखाने के साथ साथ शेफ़्स की तख्लीकी सलाहियतों का भी इम्तहान होगा। इस मुकाबले का इनेकाद सऊदी अरब के तबाख़ी आर्ट्स कमीशन ने होरिका नुमाइश के सिलसिले के तौर पर किया है, जो है 15 से 17 दिसंबर तक जो है वो जारी है। इस मुकाबले में सऊदी अरब जो है उसके बेहतरीन प्रोफेशनल शेफ़्स शिरकत कर रहे हैं। एक प्रेस रिलीज़ के मुताबिक ये मुकाबला उस कौमी इनिशिएटिव का हिस्सा है, जिसके तहत खाने पकाने के शोबे को तरक्की देना और मुकामी टैलेंट को बाइख्तियार बनाना है। मदीना की वादी बैदा सैरो तफरी और कैंपिंग के लिए एक बेहतरीन मुकाम। मदीना मुनव्वरा की शहरी आबादी से बाहर तकरीबन 30 किलोमीटर शुमाल मगरबी सिमत में वादी बैदा है, जो मदीना के शहरियों के लिए मौसम सरमा में एक तफरीही मुकाम रहा है। एसपी के मुताबिक इस वादी की खसूसियात बेशुमार हैं, ताहम सबसे अहम यहाँ का खूबसूरत मौसम है।
وادی کا نام بیضا سفید وادی یہاں پہاڑی چٹانوں اور زمین کی رنگت کی وجہ سے پڑا ہے، جو ایسی دکھائی دیتی ہیں جیسے وادی نے جو سفید چادر ہے وہ اوڑھ رکھی ہو۔ چٹانی پتھروں کی ساخت بھی عجیب نوعیت کی ہے جو قدرت جو ہے اس کی صناعی کو بزبان خاموشی بیان کرتے ہیں۔ بیضا کا میدانی علاقہ وادیوں اور گھاٹیوں میں گھرا ہوا ہے، جن میں وادی الحنبا اور وادی مبارک بھی شامل ہیں۔ سعودی ایویشن سیکٹر میں پرائیویٹ شراکت داری کے بہترین نتائج۔ سعودی سول ایویشن اتھارٹی کے چیئرمین عبدالعزیز الدریج انہوں نے کہا ہے کہ جو پرائیویٹ شعبے کی جو ایویشن سیکٹر میں جو شراکت داری کا آغاز کیا گیا ہے، جس کے نتائج سعودی عرب کی سطح پر بہت پازیٹیو آئے ہیں۔ الاخباری کے مطابق لاجسٹک سروسز کانفرنس جو ہے 2025 میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مدینہ منورہ کے جو امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر شراکت داری کا جو پہلا منصوبہ تھا اس کو 2016 میں لانچ کیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ جو ہے پرائیویٹ شراکت داری سے پہلے ایئرپورٹ پر سالانہ مسافروں کی آمد و رفت محض 3 ملین تھی، جبکہ اب اس ایئرپورٹ پر مسافروں کی جو گنجائش ہے وہ 8.5 ملین سے تجاوز کر چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے معاہدے کے تحت اب اسے 18 ملین تک لے کر جانا تھا، جس کے لیے سرمایہ کاری کے ساتھ معاہدے کو 30 سال کے لیے بڑھا دیا گیا جو کارکردگی کی بنیاد پر تھا۔ سعودی عرب میں طویق پروجیکٹ پہلا جنگی جہاز جلالہ الملک السعود سعودی بحریہ کے حوالے کر دیا گیا۔ امریکہ میں تیار ہونے والا جو جنگی جہاز جلالہ الملک سعود سعودی جو رائل نیوی ہے اس کے حوالے کر دیا گیا۔ طویق پروجیکٹ کے تحت امریکی کمپنی سعودی نیوی کے لیے 4 ملٹی مشن جنگی بحری جہاز تیار کرے گی۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق امریکہ کی ریاست جو ہے ویسکونسن میں پہلے بحری جہاز کی حوالگی کی تقریب میں رائل نیول فورسز کے چیف آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل محمد الغریبی نے سعودی نیوی کے جو وفد ہیں ان کی سربراہی کی ہے۔ سعودی عرب میں برسات کا دسمبر سردی کی پہلی لہر اور ٹیمپریچر 0 تک گرنے کا امکان۔ سعودی عرب میں موسم سرما کا آغاز ہو چکا ہے اور آئندہ دنوں میں درجہ حرارت میں نمایاں کمی کی توقع ہے، جو شمالی علاقوں میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی متعدد علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ بھی جاری رہنے کا امکان ہے۔ موسمیات کے قومی مرکز کے سرکاری ترجمان حسین القحطانی نے العربیہ کو بتایا کہ بارشوں کا سلسلہ اس دوران جاری رہے گا، جسے دسمبر المطیر کہا جاتا ہے، جو فلکیاتی لحاظ سے موسم سرما کا آغاز ہے۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ سعودی عرب کو اس کی موسم کی پہلی سرد لہر کا سامنا ہے، جس کی شدت موجودہ ہفتے کے اختتام تک اپنے عروج پر پہنچنے کی توقع ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ بارش کی موجودہ لہر جو گزشتہ اتوار کو شروع ہوئی تھی آئندہ جمعرات تک جو ہے وہ جاری رہے گی۔ سعودی عرب کے تمام 13 صوبوں کو لپیٹ میں لے لے گی۔ اس کے بعد ٹیمپریچر میں نمایاں کمی آئے گی اور شمالی سعودی عرب کے کچھ علاقوں میں ٹیمپریچر 0 ڈگری سینٹی گریڈ تک نیچے آنے کا امکان ہے۔ القحطانی نے زور دیا کہ مرکز آئندہ مدت کے دوران ایک تفصیلی رپورٹ جاری کرے گا جو متوقع درجہ حرارت میں کمی کی حد اور سرد لہر کے مختلف علاقوں پر اثرات کی وضاحت کرے گی۔ انہوں نے عوام کو دعوت دی کہ وہ سرکاری چینلوں کے ذریعے روزانہ کی رپورٹ اور موسمی جو انتباہات ہیں اس کی پیروی کریں اور عمومی حفاظت کو برقرار رکھنے کے لیے حفاظتی تدابیر اختیار کریں۔ اسی تناظر میں فلکیاتی ریسرچر اور موسمیاتی ماہر ڈاکٹر خالد نے اصل سرد موسم کے قریب آنے کی طرف اشارہ کیا اور وضاحت کی کہ ٹیمپریچر میں حقیقی کمی المربانیہ کے ستاروں میں سے دوسرے ستارے کے داخل ہونے کے ساتھ شروع ہوگی، جس کی فلکیاتی توقع آج 17 دسمبر ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ مغربی ساحل پر حالیہ بارشیں المربغانیہ جو موسم ہے اس کا آغاز ہیں۔ ریاض گلوبل ایکٹیو سٹی کا اعزاز حاصل کرنے والا مشرق وسطیٰ کا پہلا شہر۔ رائل کمیشن برائے ریاض نے اعلان کیا ہے کہ سعودی دارالحکومت کو گلوبل ایکٹیو جو سرٹیفکیٹ ہے سٹی اس سے نوازا گیا ہے۔ یہ اعزاز حاصل کرنے والا جو مشرق وسطیٰ کا پہلا شہر بن گیا ہے۔ یہ اعزاز صحت مند طرز زندگی، جسمانی سرگرمی اور سب کے لیے سماجی بہبود کو فروغ دینے کی کوششوں کا اعتراف ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق کمیشن کے سی ای او انجینئر ابراہیم محمد السلطان نے کہا یہ کامیابی سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے حوصلہ افزائی اور تعاون کی وجہ سے ہی ممکن ہو سکی ہے۔ جازان کے علاقے میں جو ہے سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ وزارت داخلہ نے جازان کے علاقے میں ایک مجرم کے خلاف سزائے موت پر عمل درآمد کا اعلان کیا جو کہ نشہ آور اشیاء جو ہے وہ اسمگل کرتے ہوئے پایا گیا تھا۔ مجرم کو جو ہے جو کہ ایتھوپین شہری تھا سیکورٹی فورسز نے گرفتار کیا اور اس کا تفتیش کے نتیجے میں اس پر جرم جو ہے وہ عائد کیا گیا اور عدالت میں اس کا جو فیصلہ ہے
وہ جاری کیا گیا اور اس کے اسے جو سزائے موت سنائی گئی، اپیل کورٹ اور سپریم کورٹ نے بھی اس فیصلے کو برقرار رکھا۔ اس کے بعد ایوان شاہی سے جو ہے جو فرمان جاری ہونے پر اس کو جازان ریجن میں عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے اپنے بیان کا اختتام سعودی حکومت کے شہریوں اور رہائشیوں کی سلامتی کو منشیات کی لعنت سے بچانے اور منشیات کے اسمگلرز ان کے خلاف سختی سے مقابلہ کرنے کے عزم کو ظاہر کیا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔